better. हांसब, थैंक यू फॉर कमिंग. आज हमारे पास इस वक्त बहुत प्रोमिनेंट यूट्यूबर्स और डिजिटल पब्लिशर्स का एक ग्रुप पूरा आया हुआ है, और इस वक्त जो कंटेंट क्रिएटर्स यूट्यूब के इस वक्त हमारे पास हैं, उनकी कंबाइंड रीच की अगर मैं बात करूं तो वो 25 to 30 million है. और ये वो ग्रुप है, अपार्ट फ्रॉम अ फ्यू मिसिंग जिनकी प्रायर कमिटमेंट्स थी, कि जो अच्छा कंटेंट करता है पाकिस्तान के लिए करते हैं. और साथ में हमारे पास डिजिटल पब्लिशर्स हैं जो कि कंटेंट को वायरल करते हैं ऑब्वियसली, जिसमें सियासत है, उर्दू पॉइंट है, डेली पाकिस्तान है, TCM है, ये सारे आज यहाँ पे आए हुए हैं. तो विदाउट टेकिंग टाइम, लाइक कि आप इनसे पहले थोड़ा सा एड्रेस करें और उसके बाद ये कुछ क्वेश्चन आपसे करना चाहेंगे. थैंक यू. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. पहले तो सबको खुशामदीद और वेलकम. यहाँ आने का मौका मिला आप सब से बात करने का, मुझे पहले बहुत पहले आपसे बात करनी चाहिए थी, क्योंकि ये बड़ा क्रिटिकल टाइम है पाकिस्तान में. और ये जो, क्योंकि आप सब यूथ हैं, फ्यूचर हैं इस मुल्क की, आप सबको पता होना चाहिए कि हम किस क्रिटिकल स्टेज पे खड़े हैं, इसमें हमारे पास चैलेंजेस क्या हैं, और हमारे सामने जो अपॉर्चुनिटीज़ इस मुल्क के सामने वो आज क्या है, ताकि आप सबको पता चले डायरेक्शन क्या है. सो मैं बड़ा छोटा पहले करूंगा और आपके क्वेश्चंस मैं लूंगा बाद में. देखिए, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ समझने की है कि पाकिस्तान एक प्रॉब्ली अपनी तारीख का जो सबसे बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस था, उससे निकल रहा है. ये जब तक आपको इस चीज़ की समझ नहीं होगी, तो आप जो आप डे टू डे जब होगा जी ये फलानी चीज़ महंगी हो गई, ये हो गया, वो हो गया, आप उसको समझ नहीं सकेंगे. जो करंट जो इस वक्त सारा जो हमारा मुल्क जो चैलेंजेस फेस कर रहा है, इसकी जो ओरिजिन है वो पीछे है कि पाकिस्तान किस स्टेज पे इस गवर्नमेंट ने संभाला था. आज अरसलान मैंने आपको फॉरवर्ड किया हुआ आर्टिकल महातर मोहम्मद का, वो ज़रूर इन सब को वायरल करें. ये बड़ा इम्पोर्टेंट है आपके लिए आज आर्टिकल पढ़ना. महातर मोहम्मद ने एक आर्टिकल लिखा है जो मैंने अरसलान को कहकर वायरल करे. ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि महातर मोहम्मद को वो मलेशिया मिला था जो ऑलमोस्ट आइडेंटिकल सिचुएशन था जो हमें मिला था पाकिस्तान. तो उसने जो आर्टिकल लिखा है कि क्या चैलेंजेस मलेशिया फेस कर रहा है, वो आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि वो पाकिस्तान की बात कर रहा है. फ़र्क सिर्फ ये है कि मलेशिया का इतना बड़ा क्राइसिस नहीं था जो हमारा क्राइसिस है. मलेशिया की इकॉनमी उस हालत में नहीं थी हमारी, लेकिन उसने टेक ओवर किया मलेशिया एक करप्ट गवर्नमेंट से, जिसको वो क्लेप्टोक्रेसी कहता है. वो करप्ट गवर्नमेंट से उसने मलेशिया को संभाला, और जो वो उस करप्ट गवर्नमेंट ने वही किया मलेशिया से जो हमारे ये जो पॉलिटिकल माफिया ने हमारे साथ किया, एग्जैक्टली वही किया. उसी तरह की बैंक्रप्सी, उसी तरह नहीं, हमारी बैंक्रप्सी उनसे ज़्यादा थी, लेकिन मकरूज किया मुल्क को, डेफिसिट्स बड़े बढ़ गए, कर्जे लेने पड़े, वो बिल्कुल वो पैटर्न हमारा है. और फिर वो माफिया यूनाइटेड, और इनकी पार्टी जो, क्योंकि ये जो पार्टी बनी है जिसने उसको हटाया है, ये पहली दफ़ा पावर में आए हैं सब. तो जो वो चीज़ें कहता है वो प्लीज़ आपने सबने पढ़नी है. महातर मोहम्मद याद रखें कि मुसलमान दुनिया का वो स्टेट्समैन है जिसने मलेशिया को चेंज किया था, ट्रांसफॉर्म किया था फ्रॉम रूरल इकॉनमी टू एन मिडिल इनकम इकॉनमी. $9,000 पर कैपिटा वो छोड़ के गया था, $500 पे मलेशिया को उसने संभाला था. तो वो जो मलेशिया की जो सारी जो राइज थी और जो चेंज किया था, वो सारे महातर को एट्रीब्यूट करते. तो एक सीजनड, एक 20 साल का गवर्नेंस का तजर्बा. तो ये जो आर्टिकल है, ये इससे आपको अंदाज़ा होगा कि उसको क्या चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, और आप रियलाइज़ करेंगे एग्जैक्टली वो चैलेंजेस हमारे हैं. तो एक तो आपको समझना है कि ये, और वो आर्टिकल आपको समझा देगा कि हम किस किस्म के इकोनॉमिक क्राइसिस से निकले हैं. स्टेबल किया इकॉनमी आज हमारे, अच्छा, और आप सबके लिए मैं सिंप्लीफाई कर देता हूँ. इकॉनमी को जब आप देखते हैं ना, तो दुनिया जब आपकी रेटिंग करती है, मूडीज या जो दुनिया, वो सिर्फ एक चीज़ देखती है, करंट अकाउंट, क्या वो डेफिसिट में है या सरप्लस में है.
मीनिंग कि आपके मुल्क से डॉलर्स जो बाहर जा रहे हैं और जो आपके मुल्क में डॉलर्स आ रहे हैं, क्या उनके अंदर अगर खसारा है या वो सरप्लस है, ये डिफाइन करती है आपकी इकॉनमी। इसके ऊपर आपको दुनिया कर्जे भी देती है, इसके ऊपर आपको दुनिया आपकी इकॉनमी के अंदर इन्वेस्ट भी करती है, क्योंकि उसका मतलब कि आपकी इकॉनमी हेल्दी है। पाकिस्तान को जो इकॉनमी मिली थी, हमारी तारीख का सबसे बड़ा करंट अकाउंट डेफिसिट था, ऑलमोस्ट 20 अरब डॉलर का, कभी पाकिस्तान में इतना बड़ा डेफिसिट नहीं हुआ। तो उसको सबसे, और जब डेफिसिट होता है फिर क्या होता है, जब डेफिसिट होता है तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि वो आपके करेंसी के ऊपर प्रेशर पड़ जाता है। मलेशिया में भी उस डेफिसिट की वजह से उनका भी जो रिंगिट है उसने लूज़ किया वैल्यू, हमारी करेंसी ने भी वैल्यू लूज़ किया। तो जब वैल्यू लूज़ करती है तो उसकी आउटकम्स होते हैं, कहीं आपके कर्जे एक्सटर्नल डेट बढ़ जाती है, सेकेंडली इन्फ्लेशन आ जाती है, क्योंकि जो भी चीज़ आपने बाहर से इम्पोर्ट करनी है वो 30% महंगी होगी। तो हमारा मतलब ये कि हमारी तेल महंगा अगर होता है और गैस महंगी, इसका मतलब बिजली महंगी, इसका मतलब ट्रांसपोर्ट महंगी, एडिबल ऑयल्स महंगे, इसका मतलब खाने घी महंगा, तो जो इसका इम्पैक्ट सारी चीज़ के ऊपर पड़ता है जब एक इम्पोर्टेड इन्फ्लेशन मुल्क में आ जाती है। एक दूसरी इन्फ्लेशन भी है वो सप्लाई साइड, मतलब हमारी ये जो सीजन में चीज़ें महंगी हो जाती हैं खाने पीने की, वो तो मतलब कि वो उसमें हमारी गलती होती है, लेकिन ये जो इम्पोर्टेड इन्फ्लेशन है इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। सो इसके जितने भी इम्पैक्ट पड़ता है जब आपका करंट अकाउंट डेफिसिट होता है, इसके जो नतायज होते हैं वो इकॉनमी पर पड़ते हैं। तो जब अगर आप इनके पिछले दौर में कहा जी हमने ग्रोथ रेट बढ़ा दी, ग्रोथ रेट का मतलब कुछ नहीं होता, वो तो एक टेम्प्रेरी, अगर आप मैं भी इम्पोर्ट करने शुरू कर दूँ चीज़ें थोड़ी देर के लिए खुशहाली आ जाएगी, लेकिन इवेंचुअली वो आपका जितना खसारा बढ़ता जाएगा आपका करेंसी गिरनी शुरू हो जाएगी, करेंसी गिरेगी मुल्क की वेल्थ नीचे चली जाती है। सो ये सिर्फ मैंने आप, तो इस वक्त 75% हमारे दौर में करंट अकाउंट डेफिसिट नीचे आया, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है गवर्नमेंट की। और हमारी जो फिस्कल डेफिसिट वो भी नीचे आया, हमारी एक्सपोर्ट्स थोड़ी बढ़ी हैं क्योंकि डॉलर टर्म्स में टाइम लगता है जब तक आप ऑर्डर्स मिलते हैं, फैक्ट्रियाँ लगती हैं, लेकिन हमने इम्पोर्ट्स कटेल किए हैं, हमारी रेमिटेंसेस बढ़ गए हैं, तो हमारा वो गैप नैरो हो गया। सो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, इसकी वजह से स्टेबल हुआ, इसकी वजह से रुपया थोड़ी देर गेन किया है, स्टॉक मार्केट पर कॉन्फिडेंस आ गया है, सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आई है पाकिस्तान में। सो बेसिकली हमारा डायरेक्शन ठीक हो गया। तो सर इकॉनमी में सिर्फ आपको ये चीज़ समझनी है, और ये जब आप आर्टिकल पढ़ेंगे महातर का तो आप समझ जाएंगे। दूसरी तरफ हमारे एक्सटर्नल चैलेंजेस जो फॉरेन पॉलिसी के हैं वो भी आपको समझना चाहिए, अनफॉर्चुनेटली यहाँ बात ही नहीं की जाती, अवॉइड की है, बड़ा एक सीरियस मसला आ जाना था कि अगर ये अमेरिका की और ईरान की और सऊदी ये कॉन्फ्लिक्ट हो जाती तो ये जो आज हमारा ये जो महंगाई है ये आपने भूल जानी थी कि उसके बाद क्या होना था। उसके बाद ये होना था कि अगर तेल की एकदम तेल ऊपर शूट कर जाना था, हमारा फिर से डेफिसिट बढ़ जाना था, सब बड़े सीरियस प्रॉब्लम थे। तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारा एक बड़ा मुश्किल फेज था, एक डेंजर भी था, वो रुक गया। लेकिन दूसरी तरफ एक और अफ़गानिस्तान का, वो भी एक पाकिस्तान पूरी कोशिश कर रहा है पीस प्रोसेस के अंदर, क्योंकि अगर अमन होता है अफ़गानिस्तान में तो पाकिस्तान, एक तो खैर अफ़गानिस्तान के लोगों के लिए बहुत अच्छा है, 40 साल से बेचारों की ज़िंदगियां अजाब बनी हुई हैं, लेकिन साथ साथ हमारे लिए सारा ट्रेडिंग रूट खुल जाता है कॉरिडोर मिडल सेंट्रल एशिया तक, और ये बड़े इसके बहुत बेनिफिट्स हैं पाकिस्तान को। तो एक तो वो है, और वैसे भी हमारे जो कबायली इलाका वो अफेक्ट होता है, यानी हमारा जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो अफेक्ट होती हैं अफगानिस्तान की वजह से, तो इसलिए ये हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पीस, और वो लग रहा है कि सही डायरेक्शन पे जा रहा है। लेकिन जो असल प्रॉब्लम है वो हिंदुस्तान का है, और ये बड़ा सीरियस प्रॉब्लम है, और अनफॉर्चुनेटली यहाँ मीडिया से और डिस्कोर्स से इस चीज़ के ऊपर बात नहीं होती, ये आपको समझना है ये कितना सीरियस प्रॉब्लम है। देखिए हिंदुस्तान में सारा वक्त दुनिया कहती थी कि जी हमारे पाकिस्तान में कि जी टेररिस्ट या एक्सट्रीमिस्ट पाकिस्तान को टेक ओवर कर लेंगे, पाकिस्तान के न्यूक्लियर आर्सेनल सेफ नहीं है। आज एक एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी ने हिंदुस्तान को टेक ओवर कर लिया, और ये इतनी खौफनाक आइडियोलॉजी है,
दुनिया की तारीख में जब भी एक रेसिस्ट, एक रेशियल सुप्रीमिस्ट आइडियोलॉजी जब टेक ओवर करती है, वो उसके अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक तो अपनी रेस सुपीरियरिटी और दूसरी नफरत होती है दूसरी रेसिस के अगेंस्ट। ये जब भी टेक ओवर किया है, खून हुआ है दुनिया में, उस मुल्क पे खून हुआ है। ये हो ही नहीं सकता कि आप एक लोगों को उठा दें पकड़ के एक रेशियल एजेंडा के ऊपर और फिर साथ साथ नफरत किसी और रेस की, और ये हो ही नहीं सकता कि ये फिर आराम से ये सेटल हो जाता है, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है, ये जो जब भी शुरू हुई है इसमें जो ये इसको जो ये आइडियोलॉजी को उठाता है, उसका सबसे बड़ा मसला ये होता है कि वो फिर पीछे नहीं हट सकता। वो फ्रेज़ होता है राइडिंग द टाइगर, कि वो जैसी टाइगर से उतरोगे वो खा जाएगा। ये पीछे यहाँ से हटते हैं, ये नरेंद्र मोदी यहाँ से पीछे हटता है, ये जो आरएसएस की फनेटिक्स हैं ये नहीं इसको छोड़ेंगे। और ये फंस ऐसे गया है कि अब एक पूरी हिंदुस्तान के अंदर इसके अगेंस्ट एक मूवमेंट शुरू हो गई। शुरू तो हुई सिटीजन एक्ट और वो जो रजिस्ट्रेशन एक्ट, और बाय द वे ये समझना आप सबको चाहिए कि ये जब हिटलर ने भी जब नाजीस के खिलाफ ये शुरू किया था, जब उनके प्रोग्राम शुरू हुए थे, उससे पहले वो भी एक लेके आया था रजिस्ट्रेशन एक्ट 1935 में, और वो बिगिनिंग होती है, पहले रजिस्टर करके उनको अलहदा करते हैं और फिर उनके ऊपर तशद होता है। म्यांमार में रोहिंगाज के अगेंस्ट ये 1982 में भी रजिस्ट्रेशन एक्ट आया था, उसके बाद उनकी बारी आई थी जो एथनिक क्लेंसिंग हुई थी। ये एग्जैक्टली वो पहले असम में उन्होंने शुरू किया, और ये वो एक्ट है जो इवेंचुअली, अच्छा फिर ये क्यों इन्होंने साथ उसके सिटीजन एक्ट ले आए हैं रजिस्ट्रेशन के बाद, क्योंकि इन्होंने जब वहाँ रजिस्ट्रेशन शुरू की असम में, तो उसमें से 40% हिंदू थे, तो इन्होंने उसको कवर वहाँ शोर मच किया कि वो हिंदू भी डीरजिस्टर हो सकते थे। तो उसके बाद ये दूसरा एक्ट लिया है सिटीजन एक्ट के, और उसमें यह है कि अगर कोई भी नेबरिंग कंट्री से रेफ्यूज हिंदुस्तान में लाना चाहता है उसको इजाज़त है, स्वाय मुसलमानों के। सो उन्होंने आइसोलेट किया मुसलमानों को, तो इधर इसके बाद मूवमेंट शुरू हो गई। पहली दफ़ा मुसलमान वहाँ खड़ा है, वो अब थ्रेटन हो गए हैं, उनको और भी ज्वाइन कर गए हैं जो कि इस वक्त डरे हुए हैं ये आरएसएस की आइडियोलॉजी से, वो भी इकट्ठे हो गए हैं। तो इंडिया के अंदर एक बहुत एक वो सिचुएशन हमारे लिए डेंजरस ऐसे है कि इसमें से निकलने के इनकी जो प्लान होगा वो होगा कि पाकिस्तान के ऊपर कोई पुलवामा टाइप के बाद जो उन्होंने हमला किया था ये कुछ करेंगे आज़ाद कश्मीर में। इन्होंने कह भी दिया इनके नया आर्मी चीफ ने कि अगर कांग्रेस रेजोल्यूशन पास कर दे तो हम आज़ाद कश्मीर को भी ले लेंगे। वो करेंगे इसलिए कि वो वहाँ से अटेंशन डाइवर्ट करेंगे। जब भी अब ये जो हालात हैं, ये अब जो प्रोटेस्ट शुरू हो गए हिंदुस्तान में, ऊपर से उनकी इकोनॉमी नीचे टैंक कर रही है, उससे डाइवर्ट करने के लिए हमारे ये आपको सबको समझना चाहिए कि ये एक जेन्युइन थ्रेट है। ये जो उनके आर्मी चीफ ने जो फैसला किया है ये एक सीरियस चीज़ है, क्योंकि ये कर सकते हैं, और इसलिए हम हमारी पूरी नेशनल सिक्योरिटी की जो हमारी मीटिंग है, हम सब तैयार हैं इसके लिए कि ये एक जेन्युइन पाकिस्तान को एक फेयर है कि ये किसी टाइम पे भी कुछ हो सकता है, तो इसलिए हम पूरी तैयारी कर रहे हैं। लास्टली जो पाकिस्तान की आप सबके लिए जो हमारी फ्यूचर का जो डायरेक्शन है कि हम कैसे अपने मुल्क को उठाना है, कौन कौन सी चीज़ें जो ड्राइव करेंगी पाकिस्तान की ग्रोथ। नंबर वन, ये पहली दफ़ा पाकिस्तान 60s के बाद इंडस्ट्रियलाइजेशन की पॉलिसी की तरफ गया। हम 60s के अंदर आपको पता ही नहीं पता होगा सबसे तेज़ी से इंडस्ट्रियलाइज कर रहे थे। पाकिस्तान की जो ग्रोथ रेट थी और जो पाकिस्तान का जो मॉडल था वो ये इर्द गिर्द के मुल्क आके पाकिस्तान का मॉडल साउथ कोरिया और मलेशिया हमारे से सीखते थे। हम फास्टेस्ट ग्रोइंग इकॉनमी थी क्योंकि पहली एक गवर्नमेंट ने एक पूरी प्लानिंग करके मुल्क को इंडस्ट्रियलाइज किया था। वो उसके बाद ये अब सेकेंड गवर्नमेंट आई है जिसने इंडस्ट्रियलाइजेशन को अपनी मेन प्लैंक बनाया अपनी पॉलिसी का, इकोनॉमिक पॉलिसी का। वजह उसकी ये है कि सिर्फ एक मुल्क
अगर आपने हमने हमारे पास यूथ बल्ज है, हमने अगर उनको नौकरियां देनी है तो वो सिर्फ इंडस्ट्रियलाइजेशन से आएंगी, हम उसके अलावा इतने बड़े पॉपुलेशन को जॉब्स नहीं दे सकते। और फिर वेल्थ क्रिएशन के लिए आपको इंडस्ट्रियलाइजेशन करनी पड़ेगी, जो मलेशिया ने 80s में शुरू की थी। सेकेंडली, जो बहुत बड़ा अनटैप्ड पोटेंशियल है जो लोग अब तक किसी ने तवज्जो नहीं दी, वो टूरिज्म। पाकिस्तान के अंदर इतनी डाइवर्स किस्म की टूरिज्म के लिए जगह हैं और ये बिल्कुल एक अनटैप्ड पोटेंशियल था, ना किसी ने इसके ऊपर तवज्जो दी। हमारी वीजा रेजीम इतनी थी कि वो डिस्करेज करती थी टूरिज्म, तो उसके ऊपर हमने, ये गवर्नमेंट अब पूरी तरह टूरिज्म के ऊपर जोर लगा रही है। और हमने जो अभी फिगर्स देखी हैं कि इंटरनल टूरिज्म डबल हो गई थी एक साल के अंदर, तो ये बहुत बड़ा पोटेंशियल है। और इसमें जस्ट आपको फिगर्स अगर दे दूँ तो मलेशिया का टूरिज्म का जो सालाना उनका उनकी उनको जो टूरिज्म से फ़ायदा होता है वो $20 बिलियन है, और हमारी एक्सपोर्ट्स पूरी 23 बिलियन है। और तुर्की का $40 बिलियन है टूरिज्म से, और जो स्विट्ज़रलैंड जैसे जो आधा साइज़ है हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ का, वो $80 बिलियन है। तो इतना बड़ा पोटेंशियल है ये टूरिज़म का, जो क्योंकि हमारा जो नॉर्दर्न एरियाज़ हैं उस जैसी माउंटेन ट्रैकिंग सीनरी स्कीइंग कहीं दुनिया में नहीं है। सो सेकंड, हमारा टूरिज़्म के ऊपर थ्रस्ट है। और तीसरी चीज़, हम अब अपनी पूरी तरह आईटी के ऊपर जोर लगा रहे हैं, डिजिटलाइजेशन के ऊपर। ये पूरा, ये नई दुनिया इस तरफ जा रही है, तो ये पहली दफ़ा एक गवर्नमेंट पूरी कोशिश कर रही है और इसके अंदर इंशाल्लाह बहुत बड़ा पोटेंशियल है। एक तो हमारा यंग पॉपुलेशन है और इससे हम पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं, जो नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं इसके ऊपर पूरा जोर लगा रहे हैं। और जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, हमने अपनी यूथ के लिए स्किल्स एजुकेशन के ऊपर अब जोर लगा रहे हैं, कर्ज़े दे रहे हैं लोगों को, नौजवानों को स्टार्टअप्स के लिए। कभी पाकिस्तान में हमने मेरे ख्याल में 50 बिलियन के हमारे स्कॉलरशिप्स, कभी इतने ज़्यादा किसी गवर्नमेंट ने तवज्जो नहीं दी स्कॉलरशिप्स पे। तो ये सारा है। और जो साथ प्रोग्राम हम कर रहे हैं इस मुश्किल वक्त में, वो हमारा एहसास प्रोग्राम है। एहसास प्रोग्राम पहली दफ़ा एक स्टेट उस वो चीज़ें कर रही है तो पहले नहीं। मसलन पनागाह हैं, ऑलमोस्ट हमारे 160-170 पनागाह बन चुकी हैं, और ये अगर आप उनके अंदर कभी जाएं, ज़रूर मैं इनक्रेज करूँगा, आप जाएं देखें, लोगों से बातचीत करें, तो आपको पता चलेगा कि हमारे लोगों के कभी किसी ने तवज्जो ही नहीं दी उन लोगों की, जो बेचारे डेली वेजर्स हैं, जो बेचारे जो निचला तबका है। और ये एक्सपेंड करते जा रहे हैं लंगर ये यूरोप के अंदर जब मुश्किल वक्त आता सूप के जाते थे ताकि लोग भूखे ना हो, तो हमने ये पूरा इसके ऊपर जोर दे रहे हैं कि जिधर जिधर कच्ची बस्ती हैं, गरीब इलाके हैं, उधर हम फ्री लोगों को कम से कम खाना, दाल रोटी उनको मिले। उसके बाद हेल्थ कार्ड है, ये एक रेवोल्यूशन है पाकिस्तान में कि पहली दफ़ा हमने अब तक 6,60,000 खानदानों को हमने हेल्थ कार्ड दे चुके हैं। ये पूरी रेवोल्यूशन है। 7,20,000 रुपया एक ख़ानदान के लिए, कि अगर कोई भी बीमार होता है किसी भी हॉस्पिटल में जाके अपना इलाज करवाता है, कभी पाकिस्तान में नहीं था। ये याद रखें कि ये जो बीमारी है, ये एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा लोगों को गुर्बत के नीचे धकेल देती है। एक ख़ानदान में जैसे वो बजट उनका बड़ा थिन होता है, चल रहा होता है, जैसी किसी को बीमारी होती है वो, क्योंकि वो पैसा उधर चला जाता है, वो सारा ख़ानदान गुर्बत से नीचे चला जाता है। ये बहुत बड़ा ड्राइवर है पॉवर्टी का। ये हमारा जो मेरे ख्याल में जो सबसे बड़ा हमारी गवर्नमेंट ने इंसानों के लिए काम किया है वो हेल्थ कार्ड है। उसके अलावा अब हम एक अपना एहसास कार्ड निकालने लगे हैं कफालत, जिससे वो डायरेक्टली वो गरीबों के अंदर बांटे जाएंगे, उनको जो डायरेक्ट पैसे जाएंगे जो बिल्कुल निचले हैं। फिर हमने यूटिलिटी स्टोर्स को अब पैसे दिए हैं। इनके अंदर कोशिश सिर्फ ये है कि जो तनख्वाहदार तबके हैं, जो आजकल की महंगाई में उनके लिए मुश्किल है, वो जाके सस्ती जो बेसिक चीज़ें हैं, दाल, चावल, आटा, घी, चीनी, ये उधर जाके स्टोर से ले लें, इसको ये प्रोग्राम आगे बढ़ाएंगे। और हमारा जो ये यूथ प्रोग्राम, ये कर्ज़ों का है, ये यूथ एम्प्लॉयमेंट के लिए पूरी कोशिश है। लेकिन जो प्रोग्राम लोगों को नौकरियां देगा वो हमारे दो फ्लैगशिप हैं, एक टूरिज्म है
और दूसरी हमारी जो ये 50 लाख हमने अफोर्डेबल हाउसिंग के ऊपर जा रहे हैं, क्योंकि हाउसिंग एक ऐसी चीज़ है इंशाल्लाह, क्योंकि इसमें बड़ी रुकावटें थी, लॉज है, अभी भी एक कानून फंसा हुआ है अदालत में फोरक्लोजर लॉज का। ये जैसी जैसी इसमें से कंस्ट्रक्शन में रुकावटें रुकेंगी, ये जब कंस्ट्रक्शन चलनी शुरू होती है तो इससे 40 और इंडस्ट्रीज हैं जो कनेक्टेड है इससे, तो पूरा मुल्क के अंदर एक माहौल बन जाता है। ये हमारा इंशाल्लाह इसी महीने के अंदर शुरू हो जाएगा काम। सो बेसिकली मैंने आपको डायरेक्शन बता दिया। इम्पॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए, एक चीज़ ये सबके लिए समझना, इसलिए महातिर मोहम्मद का आर्टिकल आप ज़रूर पढ़ें। देखें, ये नहीं हो सकता कि अगर एक घर में डाका पड़े और उसके ऊपर कर्जे चढ़ जाएं, ये नहीं हो सकता कि वो घर ओवरनाइट ठीक हो जाएगा। ये होगा ही, एक प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ेगा। दुनिया में जब भी कोई मुल्क का वो हाल हुआ जो हमारा हुआ, कि रिकॉर्ड कर्जे, रिकॉर्ड खसारे, डेफिसिट्स, फिस्कल, ये नहीं हो सकता कि एकदम हम कोई चाबी करेंगे और एकदम मुल्क ठीक हो जाएगा। तो एक प्रोसेस से गुजरती है, और हम कोई पहली कौम नहीं है जिस मुश्किल मरहलों में फंसे हैं। मलेशिया का तो आपके सामने एग्जांपल है, लेकिन बहुत और मुल्क हैं, जंगों के अंदर मुल्क तबाह हो गए, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकंड वर्ल्ड वॉर में पूरी कौमें तबाह हो गई, लेकिन वो एक प्रोसेस से गुजर के खड़े हो जाते हैं। लेकिन ये भी होता है कि नहीं भी होते। वेनेजुएला के अंदर जो आप हालात देख लें, हालांकि वहाँ तेल भी है, वहाँ इतने नोट ले जाने पड़ते हैं एक डबल रोटी खरीदने के लिए, तो कई मुल्क और भी नीचे स्लाइड कर जाते हैं। ये जो अब इकोनॉमिक माइग्रेंट्स देख रहे हैं, अब जो यूरोप जाने की कोशिश कर रहे हैं, किश्तियों में जा रहे हैं, हमारे से बहुत बुरे हालात हैं। तो हमारा अगर डिफॉल्ट हो जाता तो फिर आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि कितना और नीचे जा सकता था। तो फॉर्चुनेटली मुल्क स्टेबल है, और अब इंशाल्लाह ये जो साल है हमारा, हम अपनी ग्रोथ ऊपर करेंगे और ये सही डायरेक्शन पर जाएगा जब लोगों को नौकरियां मिले। जी, क्वेश्चंस। मुजम्मिल, आपसे मैं स्टार्ट करूंगा, काइंडली अगर माइक एक मुजम्मिल को दे दें। सलाम खान साहब, सही मुजम्मिल हसन ज़ैदी फ्रॉम जेएनडी एनालिटिक्स। पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने आज डिजिटल मीडिया के लोगों को पहली दफ़ा बुलाया यहाँ पर, स्पेशली हम कंटेंट क्रिएटर्स जो हैं। क्यूमुलेटिव अरसला ने बताया 25 मिलियन रीच है रफली, बट नोबडी हैज़ एवर टेकन अस सीरियसली बिफोर, सो थैंक यू सो मच, वी आर एक्सट्रीमली ऑनर्ड। उसी के साथ साथ मैं अरसलान का भी शुक्रिया अदा करूंगा, पिछले एक साल से वो काफ़ी अग्रेसिवली काम कर रहे हैं कम्युनिटी बिल्डिंग के अंदर, और पर्टिकुलरली हमें जो पॉलिसी मेकिंग के अंदर जो उन्होंने इंटीग्रेट किया है। वी आर कंपैरेटिवली स्मॉल इंडस्ट्री, बट अ न्यू इंडस्ट्री जिसकी $400 मिलियन की नेक्स्ट ईयर वर्थ हो जाएगी इंशाल्लाह। वी क्रिएटेड ऑलमोस्ट 500,000 जॉब्स एंड 15,000 जॉब्स हमारे साल बनाते हैं। सो ऑल द पीपल दैट यू सी हेयर, ये सारे वो लोग हैं जिन्होंने उस टाइम पे काम शुरू किया जब ना पैसा था ना जॉब्स थी, और ये सिर्फ पैशन ड्राइव करके ये लोग इस जगह पे लेकर आए। सो आई लाइक टू थैंक यू बोथ फॉर गिविंग अस द अपॉर्चुनिटी। सवाल इसमें मेरा जो प्राइमरीली होगा वो ये होगा कि आपने पिछले 5 से 10 साल के अंदर जो नौजवान हैं पर्टिकुलरली, उनको बहुत ज़्यादा होप दी, और जो हम स्पेशली कंटेंट क्रिएटर्स यहाँ पे बैठे हुए हैं, हम ही यूथ की आवाज़ भी हैं और हमें ही यूथ ट्रस्ट भी करती है, दे जनरली डोंट ट्रस्ट अदर सोर्सेज एज मच। हमें ये बहुत ज़्यादा इस पॉइंट के ऊपर कॉन्वर्जेशन सुनने को मिल रही हैं कि दे सीम होपलेस एंड डायरेक्शनलेस। प्री इलेक्शन आपने लोगों को एक डायरेक्शन दी थी, एक नौजवान को अपने पीछे लगाया था, बट पोस्ट इलेक्शन आई अंडरस्टैंड प्रॉब्लम्स बहुत सारी ऐसी थी जिसके ऊपर आप थोड़ा सा डिफेंसिव के ऊपर चले गए थे। अ लॉट ऑफ टाइम्स द कॉन्वर्जेशंस दैट वी सी और हियर फ्रॉम यू आर ऑल्सो के एक्सप्लेनेटरी कि क्या मसाइल हैं, वो क्यों हैं, बट हमारी तरफ बहुत सारी यूथ ऐसी है जो कि अब चाह रही है, कह रही है कि हमें बताएं कि हम क्या करें, हम अगर मुल्क बेहतर करना चाहते हैं। देखिए, एक तो जो सोशल मीडिया है, ये तो तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा वेपन था, इसलिए कि तब किसी को समझ ही नहीं थी सोशल मीडिया की जब हम शुरू हुए, और हम इनफैक्ट अगर सोशल मीडिया हमारे साथ ना होता तो मैं समझता हूँ कि हम ये मेन स्ट्रीम मीडिया पे जिस तरह का पैसा चल रहा था, क्योंकि ये माफियाज हैं, आपको पहले समझना चाहिए। देखें, एक चाइनीज़ प्रोवर्ब है, नो योर एनिमी, आपका मुकाबला है किससे, जब तक आपको ये नहीं समझ आएगी आप उसे मुकाबला नहीं कर सकते। तो जब भी एक वो सिचुएशन होता है ना मुकाबले का, पहले तो आप असेस करें कि मेरा हो किससे रहा है। हमारा मुकाबला हो रहा है इस मुल्क के 30 साल के इंट्रेंच्ड माफिया से, और वो माफिया इतना इनग्रेंड है, और वो जो महातिर मोहम्मद
وہ جو کہتے ہیں وہ ایگزیکٹلی یہ کہتے ہیں, ان کا بھی مقابلہ یہ ہو رہا ہے کہ وہ ایک انٹرینچڈ سسٹم ہے. تو آپ کی کامیابی کا مطلب ان کی موت, ان کی یہ نہیں کہ ان کا فیلئر, وہ جیلوں میں جائیں گے. اس لیے ان کی موٹیویشن بہت زیادہ ہے, وہ پیسہ چلا رہے ہیں میڈیا پہ ہر روز افراتفری, تباہ ہو گیا ملک, مارا گیا, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو ہمارا پہلا تو سال اتنا مشکل تھا کیونکہ پاکستان کو بچانا تھا ڈیفالٹ سے. یہ خطرہ تھا کہ ہمارا روپیہ گر ادھر تک گر جائے, تو اگر آج مہنگائی لوگ کمپلین کر رہے ہیں تو اگر روپیہ اور گر جاتا جو گر سکتا تھا کیونکہ ہمارے پاس فورن ایکسچینج نہیں تھا روپے کو سپورٹ کرنے کے لیے. سو وہ بڑا مشکل ہمارے لیے ٹائم تھا پہلا سال. تو فرینکلی میرے پاس تو ٹائم ہی نہیں تھا نارملی, تو میں خود نیریٹو سیٹنگ کرتا تھا اپنی پارٹی کی کہ کیا ہم نے کس طرح اس مافیا کا مقابلہ, کیونکہ میں نے تو اس مقابلے کا 22 سال مقابلہ کیا تو میں تو جانتا ہوں ان کو, میں تو آئی نو دی اینمی. تو باقیوں کو تو نہیں پتا تھا, وہ پارلیمنٹ کھیل رہے تھے یا وہ سمجھ رہے تھے کہ نارمل ڈیموکریسی ہو رہی ہے. انہیں نہیں پتا تھا کہ مگرمچھوں کے ساتھ مقابلہ ہے جو ہر نچلی سطح پہ گر سکتے ہیں. ایک چیز سوشل میڈیا کو میں ضرور کہوں گا, دیکھیں کبھی نہ الاؤ کریں کسی کو اس نیچی سطح کے اوپر گرنے کے لیے جدھر یہ آپ کی فیملیز کو اٹیک کرتے ہیں, کسی کے گھر والوں کو اٹیک کرتے ہیں. یہ ہماری ٹریڈیشن میں نہیں ہے. کبھی بھی میں نے اس طرح لوگوں کو گرتے نہیں دیکھا جس طرح انہوں نے بشرا بیگم کو اٹیک کیا. جو وہ نہ وہ پولیٹکس میں ہیں, نہ وہ کوئی پبلک فگر ہے, نہ وہ کوئی آتی ہیں سامنے. مریم نواز کا تو یہ, مریم صفدر کا, کہ وہ تو خود جا کے پورا ان کا سیل چلاتی ہے, جو سمیئر کیمپین کرتی ہے, سٹیٹمنٹس خود دیکھتی ہے, پولیٹکس میں ہے. لیکن جس کا لینا دین, مثلا ہم نے کبھی کبھی ہماری پارٹی میں سے کسی نے کلثوم نواز کے خلاف ایک لفظ نہیں کہا, اور نہ ہی کہنا چاہیے, یہ تہذیب کے خلاف ہے. لیکن یہ اتنے نیچے گرتے ہیں, ان کو آپ کو بخشنا نہیں چاہیے. ہمارے سوشل میڈیا سے یہ ڈرتے تھے لوگ, جب یہ کوئی بھی چیز کراس کرتے تھے ہمارا سوشل میڈیا ایک دم ان کو پکڑ لیتا تھا. تو ایک تو پرسنل لیول کے اوپر کبھی نہ ان کو آنے دیں, کیونکہ یہ رانا ثناء اللہ جیسے لوگ جو ہیں جو گٹر سے اٹھے ہوئے ہیں, کرمنلز ہیں, قاتل ہیں. اپنی ان کی پارٹی والے کہتے ہیں 18 قتل کیے ہوئے اس نے, وہ بھی ڈبیٹیبل ہے, اس سے زیادہ ہی ہوں گے اس کے. تو یہ وہ لوگ ہیں, ان کا ساتھ ہمارا مقابلہ ہے. اس لیے یہ ہر لیول پہ گرتے ہیں. اور ہم نے جو گورنمنٹ آئی تو ہمارے پاس ٹائم نہیں تھا, میرے پاس ٹائم نہیں تھا کہ ہم کانسنٹریٹ کریں اپنے میڈیا پہ اور نیریٹو کے اوپر, کیونکہ ایک سروائیول کی وہ سب کو جنگ چلی ہوئی تھی. اس لیے انہوں نے ایک ہیمر کر کے, ایک سب یونائٹڈ تھے, انٹرسٹ سب کا ایک تھا, چاہے ایک کو اپنے آپ کو کوئی دین کے نام پہ پولیٹکس کر رہا تھا, کوئی اپنے آپ کو لبرل کہہ رہا تھا, کوئی کچھ کہہ رہا تھا, ہمارے خلاف سب جب ایک تھے, جو آپ نے کنٹینر پہ دیکھ لیا تھا سب کو. ان میں کامن چیز یہ تھی کہ یہ سارے ڈرے ہوئے ہیں جیل جانے سے. ان کی کامن چیز یہ ہے کہ ان کو سب کو پتا ہے کہ جس طرح ٹائم گزرتا جا رہا ہے ہمیں ان کی چوریاں پتہ چلتی جا رہی ہیں کہ انہوں نے کتنا پیسہ اس ملک کا چوری کیا. اور اس کے ڈر سے یہ جلدی پہلے دن سے یہ ان کی کوشش رہتی کہ کس طرح گورنمنٹ چلی جائے. اور گورنمنٹ اس لیے نہیں جائے گی کہ ان کے کوئی لوفٹی آئیڈیاز ہیں, اس لیے جائے گی کہ پکڑے نہ جائے. اس لیے یہ جو آپ ڈیفینسو کی بات کریں نا, ہم نے بڑا لیٹ ہم نے رسپونڈ کرنا شروع کیا ان کو, کیونکہ شروع میں تو ہم سارے 12-12 گھنٹے 8-8 گھنٹے تو کام کر رہے تھے, بلکہ میں نے تو کوئی چھٹی نہیں لی پہلا ایک سال, تو سارا وقت ہم کام کر رہے تھے, کئی ایک فائر فائٹنگ کر رہے تھے. تو اس لیے یہ جو آپ کو کہتے ہیں نا ایکسپلینیشنس, وہ اس لیے دینی پڑی. لیکن ہم اپنا پورا ایک روڈ میپ لے کے آ رہے ہیں یہ, اور اسی مہینے میں, جس میں ہم باقاعدہ لوگوں کو بتائیں گے کہ ہم کس ٹائم پہ کیا کیا ہمارے اب انیشیٹیوز کھلنے لگے ہیں, کیا ہم کرنے جا رہے ہیں. اور نوجوانوں کو ایک چیز, میں ابھی سٹیٹمنٹ دی اور اس کے اوپر بڑے فنی کامنٹس آئے ہیں کہ اصل میں سکون تو قبر میں ملتا ہے. تو اس کے اوپر میں نوٹس کر رہا تھا کہ بڑے وہ ایک قائم علی شاہ کی کوئی چل رہی ہے کہ اس نے کہا کہ جی وہ بھٹو تو ابھی بھی زندہ, تو قبر میں کیسے سکون آ سکتا ہے, پتہ نہیں. سو مطلب میرا یہ ہوتا ہے کہ زندگی جو ہے نا آپ کی, پلیز ایک چیز انڈرسٹینڈ کریں, یہ ہیپلی ایور آفٹر صرف فیری ٹیلز میں ہوتا ہے, ریئل لائف میں ایسی چیز نہیں ہوتی. ریئل لائف کا مطلب ہوتا ہے سٹرگل. جب آپ کی زندگی میں سٹرگل ختم ہو جاتی ہے نا,
تو آپ یہ سمجھ جائیں کہ اٹس آل اسموتھ سیلنگ ڈاؤن ہل. اسٹرگل ہوتا ہے جو کہ آپ کے اندر وہ پوٹینشیل آپ کا نکالتا ہے باہر. جتنے جتنے آپ چیلنجز لیتے رہتے ہیں, وہ کہتے ہیں نا ایک بڑی اچھی سینگ ہے کہ ڈو ناٹ جج فار واٹ اے پرسن از, جج دیم بائی واٹ دے اسپائر ٹو بی. کیونکہ آپ کی ایسپریشنز ڈسائڈ کریں گی کہ آپ کتنے بڑے انسان بنیں گے یا کتنے چھوٹے انسان بنیں گے. سو یہ جو اسٹرگل ہوتی ہے نا, یہ یوتھ کے لیے, اس سے کبھی گھبرانا نہیں چاہیے. کیونکہ اسٹرگل کے اندر ایک انسان کی بڑی کوالٹیز نکلتی ہیں. آج تک کوئی بڑا انسان دنیا میں نکلا ہی نہیں ہے جو جس اسٹرگل نہیں کی اور جس نے برا وقت نہیں دیکھا. تو ایک ملک قوموں کی زندگی میں بھی برے وقت آتے ہیں, اور برے وقت آنے ہیں. آپ کا گھر کو لوٹا گیا دونوں ہاتھوں سے, 4 گنا زیادہ قرضہ پاکستان کا 10 سال میں بڑھا ہے. یعنی 6 ٹریلین سے 30 ٹریلین پہ پاکستان کا قرضہ 10 سالوں میں پہنچا ہے. 60 سالوں میں 6 ٹریلین اور 10 سالوں میں پہنچ گیا 30 ٹریلین. تو یہ اس کے کانسیکوینسز ہیں. اور امیجن کریں نا, ایک گھر ہے آپ کا, ایک گھر کے اندر جب وہ لوٹا جاتا ہے, اور تو وہ ٹائم لگتا ہے کہ آپ اپنی آمدنی بڑھاتے ہیں, سارا گھر کام کرتا ہے مشکل وقت میں, خرچے کم کرتے ہیں, لگژریز کم کرتے ہیں. یہ قوم کو بھی کرنا پڑتا ہے. تو جو یوتھ کے لیے میرا ہے کہ دیکھیں, شکر کریں کہ آپ کا ملک سٹیبل ہے اب, شکر کریں کہ دنیا کی سب سے زیادہ انویسٹمنٹ آئی ہے. اب کتنی دیر کے بعد پاکستان میں فورن انویسٹمنٹ آ رہی ہے, وہ صرف اس لیے آ رہی ہے کہ ان کو کانفیڈنس آتا جا رہا ہے. اسٹاک مارکیٹ جو ایک دم نیچے راک باٹم سے اوپر گئی, کانفیڈنس آ رہا ہے لوگوں پہ. سو اب آگے جو ہے یوتھ کے لیے انشاءاللہ بڑی اپرچونیٹیز نکلیں گی. میں آج آپ کے سامنے ایک پریڈکشن کرتا ہوں, کسی کا بھی, یہ سارے ارد گرد کے ملکوں کے اندر کسی میں اتنا پوٹینشیل نہیں ہے جو پاکستان میں ہے. یہ اللہ نے, میں تو جب سے گورنمنٹ میں ہوں, میں خود میرا مائنڈ باگل کرتا ہے کہ کس طرح کی, یعنی اللہ نے ایگریکلچر میں ہم کہاں سے کہاں جا سکتے ہیں. صرف تھوڑی پروڈکٹیوٹی بڑھانی ہے. ہمارے پاس زمین ہے, ہمارے پاس پانی, اس کو بھی صحیح نہیں استعمال کرتے, کوئی ٹیکنالوجی نہیں ہم استعمال کر رہے. صرف ایز این ایگریکلچر کنٹری پاکستان کے اندر پوٹینشیل ہے کہ سب سے آگے نکل سکتے. پھر یہ منرل ویلتھ جو ہے, یہ لوگوں کو اس چیز کا نہیں پتا کہ صرف جو ہماری اس وقت 14 انہوں نے ریزروز ریکارڈک میں, صرف ایک جگہ پہ 14 ریزروز ہیں گولڈ اور کاپر کے. صرف 2 جو ہے نا ان کا اسیس کیا ہوا ہے انہوں نے, جو 2 ابھی جس کے اوپر انہوں نے اسیسمنٹ کی ہے, ان 2 کا جو پروفٹ ہے وہ $100 بلین ہے. یعنی سارا جتنا ہمارا فورن ڈیٹ ہے وہ اتار سکتے ہیں. سو یہ اتنے اس پہ. پھر کولے کے جو ریزروز ہیں ہمارے پاس اتنا ہے, ہمیں کبھی فکر ہی نہیں کریں گے ساری زندگی, وہ صرف تھر کول سے بجلی یہاں سے اگلے 50 سال تک مل سکتی ہے. سو یہ ملک میں ہے, انفارچونیٹلی یہ سارا انیکسپلورڈ اور انیکسپلورڈ پوٹینشیل ہے. سو یوتھ کو کہنا کہ آگے بڑے اچھا وقت آ رہا ہے. جی تھینک یو سو مچ. کوئکلی, جیسے آپ نے نیریٹو والی بات کی, اور جب فواد چودھری صاحب بھی منسٹری میں تھے, انہوں نے پی ٹی وی کو ریگولیٹ کرنے کی کوشش کی, جس طریقے کے ساتھ اردوغان نے ٹی آر ٹی شروع کیا, اے جے پلس ہے یا اور نیٹورکس ہیں, سو اس سائٹ کے اوپر آپ کے خیال سے گورنمنٹ جو ہے وہ کیا کرے؟ ریسنٹلی آپ نے جیسے ارتغرل والا ڈرامہ آپ نے کہا, پھر کچھ انٹرٹینمنٹ شوز ہیں, لیکن ابھی تک ہمیں ایز سچ کچھ نظر نہیں آ رہا اس حوالے سے. دیکھیے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے آپ سب کے لیے. پاکستان کو جو تھریٹ ہے نا, اور آپ سب وہ جو کانٹینٹ بناتے ہیں, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے ریئلائز کرنا کہ پاکستان میں ایک بہت بڑا چیلنج آ رہا ہے. وہ چیلنج آ رہا ہے یہ موبائل فون کی وجہ سے, اور موبائل فون میں بچوں کو وہ کانٹینٹ اب اویلیبل ہے جو ہیومن ہسٹری میں کبھی نہیں تھا, ہیومن ہسٹری میں نہیں تھا. اس کا فال آؤٹ آ رہا ہے, اور بچوں اب اتنی تیزی سے ڈرگز اس اسکولوں کے اندر اب جا رہی ہیں, جو کہ ہم میں نے کبھی ریئلائز ہی نہیں کیا جب سے پاور میں ہوں پتہ چلا ہے. اور دوسرا جو سیکس کرائم ہے, یہ اسکائی راکٹ کر رہی ہے پاکستان میں, جس میں پیڈوفیلیا ہے جو بہت سیریس چیز ہے پاکستان کے اندر. چائلڈ پورنوگرافی میں ہم سب سے سیڈلی کہ پاکستان میں جا رہی ہے, تو اس کے اوپر کلیم ڈاؤن تو کر رہے ہیں.
लेकिन इसकी एक और वजह है कि हमारे हम कर क्या रहे हैं, हम एक कंटेंट लेते हैं जो कि पहले आता है हॉलीवुड से, फिर बॉलीवुड में, फिर पाकिस्तान में, एक वो कंटेंट आ रहा है इस मुल्क के अंदर जो लोग रियलाइज ही नहीं करते क्योंकि वो वेस्टर्न सिविलाइजेशन को नहीं समझते, उनको यही नहीं पता कि उस सिविलाइजेशन की जो जो सबसे नुकसान पहुंचाने वाली चीज़ है वो हम इम्पोर्ट कर रहे हैं वाया हॉलीवुड। इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं? इसका सबसे बड़ा कॉन्सिक्वेंस है कि फैमिली सिस्टम टूट रहा है, तलाकें बढ़ रही हैं। मैं जब इंग्लैंड में गया था पहली दफ़ा तो 1 in 14 डिवोर्सेज थी, 14 में 1, अब वहाँ ऑलमोस्ट 70-80% डिवोर्स है, फैमिली सिस्टम टूट रहा है। क्योंकि जितनी जितनी आप ये फाशी इसको परमिसिव कल्चर को प्रमोट करते हैं, इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट फैमिली सिस्टम पर जाता है। और आप इंडिया में जो हाल देखें इसका, इस कितना जो नुकसान हिंदुस्तान में पहुंच रहा है उनकी जो एक क्लास के अंदर, तो एग्जैक्टली वही कर रहे हैं। तो इसलिए मैं ये जो ड्रामा की बात कर रहा था, ये जो सीरियल टर्की में, ये पहली दफ़ा किसी ने एफर्ट की एक अल्टरनेटिव कल्चर देने के लिए लोगों को कि एक और भी कल्चर है। ये जो नॉनसेंस आ रहा है और ये डीजेनरेट हो गया और इसको, इसके अलावा एक और कल्चर है जो कि उन्होंने एक अल्टरनेटिव कल्चर प्रोड्यूस किया है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं। मैं आज आपको कह रहा हूँ कि लोग रियलाइज नहीं करते इसके कॉन्सिक्वेंसेस डायरेक्टली फैमिली सिस्टम पे हैं। और दुनिया ये बताती है आज अमेरिका के अंदर जब फैमिली सिस्टम उनका टूटा है तो आप देखें कि जो जिनकी जिन एथनिक ग्रुप्स की अमेरिका में फैमिली सिस्टम इंटैक्ट है वो सारे एकेडेमिकली सबसे आगे निकल गए हैं, और जिनके फैमिली सिस्टम टूटते हैं वो पीछे रह गए। अपार्ट फ्रॉम अदर थिंग्स और भी जो इसके इम्पैक्ट हैं, बट वो एकेडेमिकली कम्पीट नहीं कर सकते। तो इसके ऊपर हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। इसके ऊपर हमने तुर्की ने प्राइम प्रेसिडेंट अर्दोगान, महाथिर मोहम्मद और मैंने बैठ के हमने सोचा था कि हम एक अल्टरनेटिव दें अपनी मुसलमान दुनिया को, लोगों को। पहले तो एक इस्लामोफोबिया जो स्प्रेड कर रहा है उसके लिए एक बताएं कि एक्चुअल इस्लाम क्या है, और सेकेंडली फिर अपनी यूथ को एक अल्टरनेटिव दें, क्योंकि ये अब आप डंडे से तो नहीं ख़त्म कर सकते, ये एक अल्टरनेटिव, एक सुपीरियर नैरेटिव से ख़त्म कर सकते। जी Assalamu alaikum. I'm Uswai Zainab, a student of 9th Cambridge 01 and a devoted follower and fan of yours. So, ye hai mera sawal ke aap apni har taqreer, har khitab mein youth ko kehte hain ki hame janna chahiye aur padhna chahiye, study karna chahiye ki Islam kya hai, Siratul Nabi sallallahu alaihi wasallam kya hai, Riyasat-e-Madina kya hai, hamare aslaf ke tareeke kya hain. तो मैं, मेरा ये सवाल है कि यूथ पर उसका असर होता हुआ नज़र नहीं आता, कोई उसका असर नहीं लेता, और आपको नहीं लगता कि कोई ऐसा मैकेनिज्म होना चाहिए जिससे ना सिर्फ यूथ को पता चले कि ये सारी चीज़ें हैं क्या, बल्कि कोई अमल होता हुआ भी नज़र आए? देखें, दो चीज़ें। पहले तो ये जो जो मदीना की रियासत का मॉडल है, ये आपको समझना चाहिए ये फिनोमेना क्या है। अनफॉर्चुनेटली क्योंकि ये मस्जिद के अंदर बातें होती रहती हैं, लोग इसको दीन की तरफ ले जाते हैं। ये एक्चुअली जो कुरान है वो आपकी वो एक वे ऑफ लाइफ है, और सारी चीज़ें कुरान में अल्लाह ने लिखा हुआ है आपकी बेहतरी के लिए। जो चीज़ें कुरान में हैं वो अगर इंसान फॉलो करता है उसकी ज़िंदगी बेहतर होती है। तो दो मॉडल्स हैं, एक है मदीना की रियासत और दूसरा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी। अब ये दो क्यों कुरान कहती है कि इनके मॉडल फॉलो करो? कुरान कहती है नबी के उनकी ज़िंदगी से सीखो, उनकी ज़िंदगी से और फिर उनके जो उनकी सुन्नत उस पर चलो। वो इसलिए कि दुनिया की तारीख में ये दोनों सबसे सक्सेसफुल मॉडल्स हैं। आज जो मदीना की रियासत थी वो बेसिस बनी थी दुनिया का सबसे अजीम सात जो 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 मुसलमानों का सिविलाइजेशन था वो बेस हुआ था मदीना की रियासत पे, और वो मॉडर्न प्रिंसिपल्स पे बनी थी। वेलफेयर स्टेट, ये पहली दफा कॉन्सेप्ट आया था, रूल ऑफ लॉ, सारे कानून के सामने एक बराबर,
کوئی ریشل ڈسکرمنیشن نہیں تھی. آخری خطبے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سارے انسان چاہے جو مرضی آپ کا رنگ ہو ایک ہیں. یعنی وہ ایک ماڈرن ریاست تھی, سب عورتوں کو رائٹس دیے گئے, غلاموں کو آزاد کیا گیا, یہ ساری سب ماڈرن کانسیپٹ. ٹالرنس, ریلیجس ٹالرنس, یہودی کیس جی جاتا ہے خلیفہ وقت کے سامنے, انتھنکیبل آج بھی, تو وہ سب ماڈرن کانسیپٹس تھے. اور وہ بیسس بنا ایک ٹوٹے پھوٹے جو یعنی جن کی کوئی حیثیت ہی نہیں تھی عربوں کی, دو سپر پاورز کے سامنے وہ اٹھ کے دنیا کے لیڈرز بن گئے. اور یہ کتنی تیز بنے یہ بھی آپ کو سمجھنا چاہیے کہ یہ ہیومن ہسٹری ہے, یہ میتھولوجی نہیں ہے. یہ 625 میں بدر کی جنگ ہوئی, 313 مسلمان, 636 میں 11 سال کے بعد رومنز کو انہوں نے بیزنٹائن امپائر کی شکست ہوئی یارموک کے اندر, 11 سالوں میں ان کے 1,00,000 فوجی تھے جو لڑنے والے تھے اور سب سے ماڈرن ان کے ویپنز تھے. اور دوسری چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی, دنیا کی تاریخ میں کسی انسان نے اچیو کیا ہی نہیں جو انہوں نے کیا, کبھی ایسا انسان کی کوئی اچیومنٹ ہے ہی نہیں آج تک. تو ہم کتابیں پڑھتے ہیں, جو بھی کچھ کامیاب ہوتا ہے بزنس میں وہ کتاب لکھ جاتا ہے, وہ ہر کی بل گیٹس کی کتاب ہے سب کی, لیکن کسی انسان نے تو وہ کیا ہی نہیں جو انہوں نے کیا ہے. تو یہ تو 100 greatest men میں بھی نمبر 1 پہ ان کو رکھتے ہیں کیونکہ کسی نے اچیومنٹ نہیں کی. دیئر فور یہ کامن, میں لوگوں کو کہتا ہوں کہ ان کو اسٹڈی کرو, دونوں کو, مدینہ کی ریاست کو اسٹڈی کرو, ان کی زندگی کو, کیونکہ اگر آپ نے اوپر جانا ہے زندگی میں تو ان کی زندگی میں سب کچھ ہے. آپ ان کے کیریکٹر کیا, ان کی زندگی میں کیا اسٹرگلز آئیں, کیا انہوں نے فیس کیا, تو یہ سب کچھ ہے. تو پہلی چیز تو میں یہ لوگوں کو یہ اس لیے کہتا ہوں, یہ اس سے بہتر آپ کے سامنے کوئی ماڈل نہیں ہے. آپ نے اپنی زندگی بہتر کرنی ہے, اس ملک نے اگر اوپر جانا ہے ہمیں ان پرنسپلس پہ جانا پڑے گا جو مدینہ کی ریاست. اب آگے سیکنڈ چیز, آپ نے کہا جی کچھ فرق نہیں پڑا, آپ کو پتا ہے انہی کی زندگی سے سیکھتے ہوئے 10 سال کے بعد ان کی تبلیغ کے بعد صرف 40 لوگ مسلمان تھے. پوائنٹ کیا ہے کہ یہ, اور قرآن کے اندر بھی ایک جو سب سے بڑی صفت دی گئی ہے وہ پیشنس ان ایڈورسٹی, صبر کرنا. آپ کوشش کرتے رہتے ہیں, پلیز ایک چیز یاد رکھنا, یہ ہمیشہ ایک چیز یاد رکھنا, آپ نماز میں صرف ایک چیز مانگتے ہیں, اللہ مجھے ان کے راستے پہ لگا, راستے پہ لگا. پلیز یہ یاد رکھنا بار بار, وہ منزل نہیں آپ مانگتے کہ وہ جس پہ اللہ نے تنہیں, ان کے راستے پہ لگا جن کو تنہیں نعمتیں بخشی. سو آپ کا صرف کام ہے اس راستے پہ چلنا, کامیابی اللہ دیتا ہے. میں کتنی دفعہ آپ کو کہتا تھا جب سارے ہمارے بیچارے گھبرائے ہوئے ہوتے تھے کہ اب تو کوئی چانس نہیں, عمران غزالی ڈرا ہوتا تھا کہ جی اب کیا ہوگا, اب تو جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا. میں آپ کو کہتا تھا کہ انسان کے ہاتھ میں اللہ نے صرف کوشش دی ہے, نیت وہ جانتا ہے, کامیابی تو وہ دیتا ہے. یہ تکبر ہے جب انسان سمجھتا ہے کہ جی میں جیت گیا, جیت جتانا تو اس نے ہے, کوشش آپ کے ہاتھ میں ہے. سو دیکھیں ہم اس, یہ ایک ملک کا ایک بڑے ٹیسٹ سے گزر رہا ہے, یوتھ کے لیے بڑا ٹیسٹ ہے, بے روزگاری ہے, اکانومی نہیں ابھی چل رہی, لیکن یہ ایک حصہ ہوتا ہے زندگی کا, اونچ نیچ زندگی کا حصہ ہے. آپ نے لوگوں کو یہ بتانا ہے, جب لوگ جو انسان ہوتا ہے نا, ایک چیز یاد رکھیں, ہارتا کب ہے انسان, ہار کبھی انسان کو نہیں ہراتی, ہارتا انسان تب ہے جب کہ ڈاؤن سوئنگ کے اندر وہ ڈیمورلائز ہو کے ہار مان جاتا ہے. جب تک وہ ہار نہیں مانتا وہ امپاسبل سچویشن سے آ کے جیت جائے گا. جب تک وہ ہار کے ڈائنامک سمجھتا ہے کہ یہ برا وقت آیا ہے, اس سے ہر فیلئر آپ کے لیے آپ کو سکھاتا ہے چیزیں. فیلئر سب سے بڑا ٹیچر ہوتا ہے, آپ سول سرچنگ سیکھتے ہیں, اور جب وہ اپنی غلطیاں دور کرتے ہیں اور تکڑے ہو کے واپس آ جاتے ہیں. یہ ہے زندگی کا سائیکل. تو اس سے گھبرانا نہیں چاہیے کہ ابھی نہیں لوگ آ رہے, تھوڑی دیر میں آ جائیں گے, 2 سال میں آ جائیں گے, 3 سال میں آ جائیں گے. جی السلام علیکم, مائی نیم از مریم علی اینڈ آئی ایم اے بزنس جرنلسٹ اینڈ آئی کریٹ ڈیجیٹل کانٹینٹ آن دی اکانمی. سو سر, یو ٹاک لاٹ اباؤٹ دی انڈسٹریلائزیشن پالیسی دیٹ یور گورنمنٹ از گوئنگ ٹو انٹروڈیوس, اینڈ یو سیڈ دیٹ دا ماڈل دیٹ یو ہیو ان مائنڈ از دا 1960s آف پاکستان.
But as everyone over here who has taken Pakistan Studies knows, most of that wealth was concentrated in the hands of 22 families. How are you going to make sure that your industrialization policy isn't concentrated in the hands of the few, and how are you going to redistribute that wealth? And also, how are you going to make sure that your industrialization policy actually leads to our exports increasing? Because currently our exports are quite sluggish, and no matter how much we depreciate our currency, they haven't been improving. Thank you. جو سیکنڈ کوسچن ہے دیکھیں جب آپ کو ایکسپورٹ آرڈرز ملنے شروع ہوتے ہیں کیونکہ ہمارا روپیہ ہماری ایکسپورٹس کمپیٹیٹو ہو گئی ہیں تو ایک ٹائم لیگ ہوتا ہے جب وہ آپ اپنی پوری کرنے کے لیے مے بی نئی انڈسٹری لگتی ہے مے بی نئی انویسٹمنٹ آتی ہے وہ ایک ٹائم لیگ ہوتا ہے اس میں بٹ دا فیکٹ از کہ جو ٹرن راؤنڈ ہو گیا آلریڈی کہ ہماری ایکسپورٹس نے پک اپ کیا کئی ایکسپورٹس تو 30-30% ہماری کاٹن ٹیکسٹائلس کے اندر کئی جگہ میرے خیال میں ٹاولز یا کئی چیزیں وہ 30-30% انکریز کر گئی ہیں سو وہ ڈائریکشن تو ٹھیک ہو گیا سو ول ٹیک اے بٹ آف ٹائم جہاں تک وہ جو 60s میں آپ نے بات کی نا کہ ایک دم ویلتھ کانسنٹریٹ ہو گئی تھی تھوڑے سے لوگوں کے اندر یہ ہونی تھی جب آپ ویلتھ کریشن کرتے ہیں ویلتھ کریشن کیسے ہوگی جس آدمی کے پاس پیسہ ہوگا ایکسٹرا وہی لگا کے کرے گا نا غریب آدمی تو بڑے بڑے پروجیکٹس نہیں کر سکتا پروجیکٹس تو وہی کریں گے جن کے پاس کیپیسٹی ہوگی جو ہم نے غلطی کی میں آج اب آپ کو بتا دوں گا 60s میں جب ہم تیزی سے آگے جا رہے تھے اس میں کوئی شک نہیں کہ ویلتھ کریشن تھی کرنا کیا چاہیے تھا ہم نے اس کو جس طرح چائنا میں ہوا ہے چائنا میں ویلتھ کریشن ہوئی انہوں نے جو پیسہ تھا جو جیسے جیسے ویلتھ انہوں نے پیسہ نیچے لوگوں کو غربت سے نکالنے کے لیے خرچ کر دیا سو چائنا نے 70 crore لوگوں کو 30 سال میں غربت سے نکالا ہے یہ ہیومن ہسٹری کا میریکل ہے 700 million پیپل ٹیکن آؤٹ آف پاورٹی کیا کیا ویلتھ کریٹ کی اس کریشن سے انہوں نے نچلے طبقے کو اوپر اٹھا دیا تو جب ہمارے پاس سرپلس ہوگا تو ہم نچلے پہ خرچ کریں گے نا سو جو ہم نے غلطی کی اینڈ آف 60s سوشلزم لے آئے نیشنلائز کر دیا اس سے کیا ہوا انسینٹیو لے گئے ہم سب دیکھیں میں نے مثلا ہم نے شوکت خانم میں جب ہم نے اس کو کامیاب کرنا تھا 14-14, 16-16 گھنٹے دن میں کام کیا لیکن جو نیشنلائزڈ ہوتی ہے یہ کیوں فیل ہو جاتی ہے کیونکہ وہاں وہ صبح آئے کام کیا چلے گئے چاہے لاس ہو یا کیونکہ ان کو تو سیلری مل رہی ہے کبھی بھی یہ یاد رکھیں کہ گورنمنٹ کا کمپیٹ کرنا پرائیویٹ سیکٹر سے ہے ہی مشکل اس لیے کہ جو درد لیتا ہے ایک آدمی مجھے پتا ہے میری اگر فیکٹری بند ہو جائے گی میں محنت نہیں کروں گا میں تو پاگلوں کی طرح کام کروں گا جب مجھے پتا ہے کہ لاسز ہوتی جائیں پی آئی کی بھی لاسز ہو جاتے ہیں وہ اسٹیل مل بھی بند ہو جائے مجھے تو پیسے ملتے جا رہے ہیں میں کیا سو اٹ کینٹ کمپیٹ ود دا پرائیویٹ سیکٹر سو جو غلطی ہم نے کی بجائے اس کو وہ جو پروفٹس اکٹھے ہو گئے تھے تھوڑے ان کو ہم ریڈسٹریبیوٹ کرواتے ہیں ہم یہ جو کرونی کیپٹلزم کو اٹیک کرتے ہیں ہم نے ان کو ساری انڈسٹری بند کر کے یعنی اس کو ساری انڈسٹریل گروتھ ختم کر دی سو ہم جو کریں گے ہمارا تو پلان ہی ویلتھ کریشن کا یہ ہے کہ جیسے جیسے پیسہ اکانومی میں آئے گا اس کو ڈائیورٹ کریں گے نچلے طبقے کو اوپر لانے کے لیے السلام علیکم سر مائی نیم از اقسام اینڈ آئی ایم این انسٹاگرام انفلوئنسر سر جیسے تھوڑی دیر پہلے آپ نے بات کی تھی ایک تو یہ کہ جب کوئی آپ کو اٹیک کرتا ہے آپ کی فیملی تک آتا ہے تو آپ کو چپ نہیں بیٹھنا چاہیے اس کے بعد آپ نے موبائل فون کی یوزیج کے بارے میں بات کی تھی تو مجھے ایک بہت کامن سا کوشچن ہے کہ ہماری انٹرنیٹ پہ سیفٹی ہم جو جیسے سائبر کرائم ہوتا ہے جو بھی بولنگ ہوتی ہے ہراسمنٹ ہوتی ہے بلیک میلنگ ہوتی ہے تو مجھے پتا ہے کہ اس کا کیا پروسیس ہے کہ آپ کہاں پہ کون سے کنسرن ڈپارٹمنٹس ہیں جہاں پہ آپ جا کے کمپلین کر سکتے ہو لیکن بینگ اے فیمیل جیسے مجھے بہت سی میری جن فیمیلس کے ساتھ انٹریکشن بھی ہوتا ہے تو اگر جو ریلیونٹ ڈپارٹمنٹ ہے وہ میجورٹی آف دا ٹائم وہ ایکشن نہیں لیتے ہیں کچھ ایشوز جو کچھ بھی ہوتے ہیں اس کے بعد دوسرا ہمارے پاس جو سٹیزن پورٹل کا آپشن ہے وہ بہت اچھا آپشن ہے لیکن وہاں پہ بھی اگر کسی چیز میں ڈیلے ہوتا ہے اور کچھ کیسز ہوتے ہیں جو بہت زیادہ سینسیٹیو ہوتے ہیں اور بینگ اے فیمیل آئی کین انڈرسٹینڈ اور شاید آپ کو بھی جنرلی پتہ ہوگا کہ فیمیلس کے لیے اتنا ایزی نہیں ہوتا ہے کہ وہ اوپنلی اس چیز کے بارے میں بات کر سکیں تو اس چیز کا کیا سلوشن ہونا چاہیے کیونکہ بہت کچھ سینسیٹیو کیسز بھی ہوتے ہیں میں نے یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں یہ بڑا ہماری میں نے اپنے سامنے یہ ڈی جنریشن دیکھی اپنی سوسائٹی کی یہ پہلے ایسا نہیں تھا ہمارا ملک
یہاں جب ہم بڑے ہو رہے تھے بڑا رسپیکٹ تھا عورتوں کا. میں جب انگلینڈ گیا پہلی دفعہ میں شوک ہو گیا کہ یہ وہ بالکل وہ جو گورے ہیں وہ رسپیکٹ نہیں کرتے عورتوں کی. ہم تو یہاں بہت بڑا رسپیکٹ تھا یہاں. یہ انفارچونیٹلی یہ جو غلط ٹرینڈس نکلی ہیں اور اس کو ہم نے کلیمپ ڈاؤن کرنا ہے. میں نے یہ اس کو ارسلان کو کہا ہوا ہے کہ ایف آئی اے کے ساتھ یہ کام کریں اور ہم نے ان کو یہ جو سائبر کرائمس کے اندر جو لوگ لگے ہوں اس کے اوپر ہم بڑی بری طرح کلیمپ ڈاؤن کرنے لگے ہیں. انفارچونیٹلی ابھی تک ہماری گورنمنٹ پیچھے رہ گئی تھی. یہ جو سارا یہ جو سوشل میڈیا یہ اتنی تیزی سے آگے گیا ہے کہ ہماری گورنمنٹ اسے کیچ اپ نہیں کر سکی. لیکن اب ہم ان کو تیاری کروا رہے ہیں, وہ لوگ انلسٹ کر رہے ہیں, ہائر کر رہے ہیں وہ لوگ جو ڈیل کر سکتے ہیں سائبر کرائم سے. سلام خان صاحب, میں نے جنید اکرم اور میں ویڈیوز بناتا ہوں سوشل ایشوز پہ اور ایجوکیشن پہ فوکس میرا زیادہ رہتا ہے. آپ نے انڈسٹریلائزیشن کی بات کی اور ہمیں نئے بزنسز کو پروموٹ کرنا ہے, مگر جہاں بات آتی ہے کہ ہمارے یہاں ملک میں ہم نے ٹرینڈ دیکھا ہے کہ ٹیکنالوجیز پہلے آ جاتی ہے لیکن اس کی ریلیونٹ پالیسیز جو ہیں ان کو آنے میں بہت ٹائم لگتا ہے. فار ایگزامپل جیسے سنگاپور میں اگر آپ نے اسٹارٹ اپ اسٹارٹ کرنا ہے تو 5 گھنٹے میں آپ کی کمپنی بھی اسٹیبلش ہو جاتی ہے, آپ کا بینک اکاؤنٹ بھی بن جاتا ہے. یہاں پہ ایک بہت بڑی فری لانسرس کی انڈسٹری ہے ٹین ایجرس کی, جو او لیول اے لیول کے بچے ہیں جو کہ بہت ریونیو جنریٹ کرتے ہیں کنٹینٹ رائٹنگ کر کے, بٹ سیڈلی وہ اپنا بینک اکاؤنٹ نہیں کھول سکتے. تو ایز آف بزنسز کے لیے تو یہ تو انڈیویجول لیول پہ ہو گیا. پھر ہم اگر آئیں بڑے بزنس پہ, ہم اکثر دیکھتے ہیں جی فلانے اسٹارٹ اپ پہ جی $24 million کی انویسٹمنٹ ہوئی. ان ریالٹی وہ ہوتا ہی ہے, وہ کمپنیز رجسٹرڈ ہوتی ہیں ایمسٹرڈیم میں, کولمبو میں, دبئی میں, کیونکہ وہاں پہ ایز آف بزنس بہت آسان ہے. اور وہ صرف پے سلپس جو ہوتی ہیں وہ والا پیسہ پاکستان میں آتا ہے, کیونکہ پھر اسٹیٹ بینک ان سے کوشچن کرتا ہے کہ انویسٹمنٹ آئی کیسے. اور پھر جب پیسہ آ جاتا ہے پھر وہ باہر جا بھی نہیں سکتا, آپ اپنے وینڈرس کو نہیں پے کر سکتے, تو بندہ پھنس جاتا ہے اور پھر وہ اپنا پیسہ باہر رکھتے ہیں اور باہر سے ہی گھماتے رہتے ہیں. تو ایز آف بزنس کے لیے کیا پالیسی ہوگی ہماری فیوچر؟ یہ کل میں نے میٹنگ اسی ای کامرس کے اوپر ہی کی ہے اور اس میں یہی چیزیں میں دیکھ رہا تھا کہ بجائے فسیلیٹیٹ کرنے کے ہمارا سسٹم رک آفٹر ڈالتا ہے ان لوگوں پہ, یہی ہماری بیٹل ہے. یہ جو ایز آف ڈوئنگ بزنس کی آپ بات کر رہے ہیں نا, ہم نے اپنے ملک میں ہی آسانیاں پیدا کرنی ہیں. انفارچونیٹلی ہماری اتنی بلوٹڈ بیوروکریسی بن گئی ہے اور بھرتیاں کر دی گئی ہیں پولیٹیکل بیسس کے اوپر کہ وہ جو ہماری جن کو فسیلیٹیٹ کرنا چاہیے جو یوزرز ہیں ان کے لیے مشکلیں پیدا کی ہوئی ہیں. تو وہ ہم پوری اس کے اوپر, میں آپ کو اشور کر رہا ہوں کہ ہمارے پورا ہر روز ہم یہ بیٹل کر رہے ہیں آسانیاں پیدا کرنے کے لیے آپ کے لیے. اور یہ بالکل بات آپ نے ابھی ٹھیک کی کہ اس ملک کو تو ضرورت ہے کہ ہم باہر سے پیسے آئیں, ڈالرز آئیں, اور ہمارا اسٹیٹ بینک ان کے اوپر اتنی ریسٹرکشنز لگا دیتا ہے, تو ہم یہ کر رہے ہیں. پلیز اس کے اوپر صدیق جان. سر بات یہ ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ گو کہ آپ بہت زیادہ اجلاس بھی کرتے ہیں اپنے اسپوک پرسنز کے ساتھ, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک فیک نیوز آتی ہے اور وہ 2 سے 3 دن تک چلتی رہتی ہے, 3 دن بعد جا کے اس کے ریبٹل کیا جاتا ہے, اس کو کلیریفائی کیا جاتا ہے, 3 دن تک وہ فیک نیوز چلتی رہتی ہے. ابھی جو آپ نے جس طرح بات کی کہ جو آپ نے بات کی کہ سکون تو قبر میں ہوتا ہے, وہ چلتی رہی جب یہ آپ کی سوشل میڈیا ٹیم نے کچھ تھوڑا سا کیا تو تب جا کے اس پہ تھوڑا سا اس کا اثر کم ہوا. ساتھ ہم ایک اور چیز دیکھتے ہیں کہ جیسے کیوں وہ سمجھتے ہیں قبر میں سکون نہیں ہے لیکن وہ جس جو اس کو رنگ دینے کی کوشش کی گئی وہ پھر آپ کو بتایا. ہم نے دیکھا جب پنجاب میں شہباز گل صاحب تھے تو ان کا یہ تھا کہ جو چیز آتی تھی 2 سے 3 گھنٹوں کے اندر اندر اس کا کم از کم کوئی چیز وہ سامنے آ جاتی تھی. اب مشوانی صاحب کوشش کرتے ہیں, لیکن کیا کوئی ایسی ٹیم نہیں بیٹھی پاکستان میں پاکستان کی حکومت کے پاس, آپ کی پارٹی کے پاس, حالانکہ سوشل میڈیا پہ آپ کے پاس تو اتنے مفت میں کام کرنے والے لوگ ہیں کہ کوئی پارٹی اتنے بندے ہائر ہی نہیں کر سکتی شاید پیسوں سے, تو کوئی ایسا سیل ہونا چاہیے جو ایک طرح سے 24 گھنٹے کام کر رہا ہو, جو اس طرح کی فیک نیوز آتی ہے, جو چیز آتی ہے اس کو فوری طور پر اس کو کلیئر کیا جائے. پیمرا ہم دیکھتے ہیں, پیمرا کوئی کام اس طرح سے نہیں کرتا. تو اور آخری بات جو ایک اور کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے جو کہا کہ جاب کریشن کے حوالے سے آپ نے کہا, وہ جن 2-3 ان کو آپ نے شعبہ جات کو کہا, اس میں ایک چیز شاید آپ مس کر رہے ہیں, وہ آئی ٹی کی ہے. آئی ٹی پہ اب آپ کی توجہ آئی ہے لیکن پچھلے 16 ماہ میں ہم نے اس طرح سے توجہ نہیں دیکھی. اگر میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں نا کہ ایک بہت زیادہ ٹرینڈ آ رہا ہے کہ بہت سارے اینکرز یوٹیوب پہ آ گئے ہیں, شاید یہ لگتا ہے کہ ان کو آزادی ہے یوٹیوب پہ اس لیے آ رہے ہیں, ایسا نہیں ہے. یوٹیوب بہت اچھا پے کرتا ہے, مطلب میں اگر آپ کو بتاؤں 3 اینکرز کا 2 ماہ میں $71,000 نومبر اور دسمبر میں, 3 اینکرز کے 2 ماہ میں, مطلب یوٹیوب بہت اچھا پے کرتا ہے, اسی لیے بہت لوگ یوٹیوب پہ آ رہے ہیں یا ڈیجیٹل میڈیا سوشل میڈیا پہ. تو سوشل یہ آئی ٹی کو آپ جاب کی طرف بھی آ جانا چاہیے یوٹیوب پہ, بالکل. تو بات یہ نہیں نہیں یہ بالکل, تو
بات یہ کہ اگر دو تین تو میرے خیال میں وہ دیتے ہوں گے پیسہ اپنے آپ کو یوٹیوب پہ لانے کے لیے جو میں نے دیکھے دو تین. تو بہرحال آئی ٹی کو بھی آپ کو بہت زیادہ فوکس کرنا چاہیے. آئی ٹی پارک جو ہیں ڈویژن لیول پہ اس کے ذریعے بھی بہت کم وقت میں بہت زیادہ نوجوانوں کو آپ جو ہے وہ جابز اور یہ چیزیں دے سکتے ہیں. ٹھیک, اور کوئی لاسٹ جب بولو ویسے بول دو. ایکسکیوز می سر, دس از وکاس فرام بزنس ریکارڈر. ایف اے ٹی ایف ریویو از کمنگ اپ نیکسٹ منتھ, اٹس اور فائنل ریویو. ڈو یو تھنک وی کین میک اٹ؟ دیکھیں ایف اے ٹی ایف کا پرابلم یہ ہے کہ کچھ ہوگا نہیں, یعنی ہمیں وہ ایک پریشر ٹیکٹکس ہیں پاکستان کو کمپلائی کریں گے. دیکھیں جب آپ کا پرابلم یہ ہے کہ جب ایک ملک خسارے میں ہوتا ہے بورو کرنا پڑتا ہے اس کو اپنی ایگزسٹنس کے لیے, تو پھر یہ ہم ان پریشرز کے اندر پھنس جاتے ہیں. ایک طرف آئی ایم ایف ہے, ایک طرف ایف اے ٹی ایف ہے, یہ کرو تو ادھر آئی ایم ایف, تو یہ ہے تھوڑی دیر کے لیے, لیکن اس سے ہم نکل جائیں گے. لیکن ایف اے ٹی ایف ڈینجر نہیں ہے, بس ایک قسم کا پریشر ٹیکٹکس ہے ہمارے پہ. جی جی ہاں عمران پی ٹی وی. اچھا ایک منٹ, پی ٹی وی دیکھیں سارے جو ادارے ہیں نا بینک کرپٹ ہیں. پی ٹی وی کے اوپر اتنا بڑا قرضہ چڑھا ہوا ہے, پتہ نہیں کتنا 20-30 ارب ہے, پتہ نہیں اتنا روپیہ ساروں اداروں پہ ہے. تو اس لیے ہم اس کو ابھی تک, اور اوپر سے اتنے زیادہ انہوں نے بھرتیاں کر دی ہیں پولیٹیکل بیسس پہ, وہ بھرا ہوا ہے ادارہ, سو اس کو ہم ٹھیک کر رہے ہیں. ابھی تھوڑا ٹائم لگے گا کیونکہ ہمیں تھوڑے پیسے چاہیے اس کو, اس کی کوالٹی بہتر کرنے کے لیے, لیکن ہم کر رہے ہیں اس کے اوپر. جی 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 لاسٹ. سر میرا نام سلمان ہے, میں پاکستان کے سب سے زیادہ پاپولیٹڈ سٹی اور دنیا کے ٹاپ 10 پاپولیٹڈ سٹی کراچی سے بلانگ کرتا ہوں. کراچی کے جو مسائل ہیں وہ ویری ویل ڈاکیومینٹڈ ہیں, سب جانتے ہیں. کچھ مسائل تو میں سمجھ سکتا ہوں کہ حل کرنے میں بہت زیادہ ٹائم لگے گا اور فوکس مانگتے ہیں, لیکن کچھ مسائل ایسے ہیں جو کہ کیوریبل ہیں, آسانی سے حل کیے جا سکتے ہیں. جیسے کہ پچھلے سال ہیلتھ کیئر کے اوپر تو ابھی کام کیا جا رہا ہے, لیکن ہیلتھ پریونٹیشن جو ہے اس کے اوپر نہیں کیا جا رہا ہے. ڈینگی گندگی کی وجہ سے سب سے زیادہ جو ہے النیسز اور مورٹیلٹی ہوئی ہیں. تو اس طریقے کے مسائل ہیں 30 سال تک میں دیکھتا رہا, اور اس کے بعد اس وجہ سے ایک چینج کو میں نے ووٹ دیا ہے اور آپ کو ووٹ دیا ہے. 16 مہینے ہو گئے, ماشاء اللہ کافی اچھے انیشیٹیوز بھی ہو رہے ہیں, لیکن وہ جتنے بھی انیشیٹیوز ہیں کراچی کے دروازے پہ آ کے رک جاتے ہیں, وہاں پہ نہیں آ سکتے. تو ان فیوچر اور ابھی میں عرض کرتا ہوں دیکھیں, سو میں اس کا بھی جواب دیتا ہوں اور آپ سب سے میں اینڈ میں جو میں چاہتا ہوں کہ آپ کریں. دیکھیں کراچی یہ جو زیادہ مسئلے ہیں نا پاکستان کے, یہ ایک اوور نائٹ نہیں بنے, یہ ایک سسٹم ڈکے کرتا گیا ہے. ہماری جو بیوروکریسی تھی 60s کے اندر, آپ حیران ہوں گے, سارے ایشیا کی سب سے بہترین بیوروکریسی تھی, کوالٹی کی تھی. یہ ڈکے کرتے گئے آہستہ آہستہ, اور جو اصل ڈکے آئی ہے وہ 1985 کے بعد آئی ہے, نان پارٹی بیس پہ جب الیکشن ہوا اور جب سے یہ پیسے کی سیاست شروع ہوئی, لوگوں کو خریدنا شروع ہوا, تب سے ہم نیچے جاتے رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے مڈ 80s تک ہم سارے سب کانٹیننٹ میں سب سے آگے تھے ہیومن ڈیولپمنٹ پہ, اور پھر ہم نیچے چلے گئے. ٹھیک, سو یہ چیزیں ایک اوور نائٹ نہیں ٹھیک ہو سکتی. میں لوگوں کو, مجھے ہر جگہ وہ ٹی وی کیمرہ والا چلا جاتا ہے کہیں, اچھا جی مدینہ کی ریاست نہیں آئی, تو ان کو یہ نہیں پتا کہ مدینہ کی ریاست میں پہلے چند سال بڑے مشکل وقت سے گزرے ہیں. یہ چینج کبھی بھی پاسبل ہی نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں چینج کے دو چیزیں, ایک تو آپ کو ادارے بدلنے پڑتے ہیں, لیکن ایک مائنڈ سیٹ چینج ہوتا ہے, میریٹوکریسی کا مائنڈ سیٹ آتا ہے, آہستہ آہستہ لوگوں کو سمجھ آتی ہے کہ معاشرے میں چینج. سو یہ یاد رکھنا کہ یہ جو ایک پورا مافیا بیٹھا ہوا ہے جو ہر روز صرف ڈرا ہوا ہے کہ اگر یہ کامیاب ہو گئے تو یہ جیلوں میں چلے جائیں گے, یہ ہر روز ایک پورا یونائٹڈ ایک ہی نیریٹو پروموٹ کرتے ہیں کہ کیا ہاں تباہ ہو گیا ملک, یہ ہو گیا, چھوڑ پہلے ملک تباہ کر کے چھوڑا, اور پہلے دن سے شروع ہو گئے کہ گورنمنٹ فیل ہو گئی ہے. پہلے دن سے انہوں نے مجھے تقریر ہی نہیں کرنے دی پہلے دن. سو یہ اتنے ڈرے ہوئے ہیں. سو آپ سب کو میرے, دیکھیں یہ بڑا امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے سمجھنا, کیونکہ یہ آپ کی فیوچر کی جنگ ہو رہی ہے.
یہ آپ کے لیے ہے. اگر یہ ملک اٹھتا ہے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ ملک میں جو پوٹینشیل ہے یہ جو ٹیک آف کرے گا, دیکھیں ہماری اسٹریٹیجک لوکیشن ہی ایسی ہے کہ یہ ملک سب کو پیچھے چھوڑ جائے گا. اس کی جو چائنا کے ساتھ لنکیجز ہیں اور ہماری جو ریلیشن شپ ان سے, وہ سب سے دنیا کی تیز ترین بڑھ رہی ہے اکانومی. پھر ہماری جو سارا اسٹریٹیجک مسلمان دنیا میں, یہ کسی دن یہ نریندر موڈی جائے گا اور ہندوستان میں سین گورنمنٹ آئے گی تو وہ بھی اتنی بڑی مارکیٹ, دنیا کی دو سب سے بڑی مارکیٹس ہیں. امپورٹنٹ چیز آپ کو ریئلائز کرنی ہے کہ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ آپ کے لیے لڑ رہی ہے. میں تو اپنے گھر میں رہتا ہوں, میں تو اپنے خرچے برداشت کرتا ہوں, میرا تو کوئی کیمپ آفس بھی نہیں ہے. مجھے تو اگر گورنمنٹ نہ ہو تو میں اپنے گھر مجھے تو فرق ہی نہیں پڑے گا میری زندگی کو. سو امپورٹنٹ, میں کوئی فیکٹریاں نہیں بنا رہا, میرے رشتے دار کوئی بزنسز نہیں کر رہا ہے, میں کوئی سو میرا ہمارا صرف ایک ہی کنسرن ہے کہ ہم اپنے ملک کو اٹھائیں, نہیں تو میں پالیٹکس میں نہ آتا, میرے پاس سب کچھ ہے. آپ کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ کو سپورٹ کرنا چاہیے اس گورنمنٹ کو, کیونکہ ہمارا مافیا سے مقابلہ ہے, میڈیا پہ پیسہ چل رہا ہے. یہ ایسے نہیں ہے کہ ہر روز شام کو وہ ایک سے شروع ہوتا ہے اور وہ سارے شروع ہو جاتے ہیں, ایک چیز لیتے ہیں جی ملک تباہ ہو گئے, مارے گئے, برباد ہو گئے. یہ اچھا جی وہ اچھا جی بتائیں مہنگائی ہے, وہ کہتا ہے جی ہاں مہنگائی ہے, کدھر ہے جی نیا پاکستان. یہ پوری پلاننگ سے ہو رہی ہے. آپ کو پہلے پوچھنا چاہیے مہنگائی ہوئی کیا ہے, کس کی وجہ سے مہنگائی ہوئی ہے. سو آپ نے آپ کو آپ ہیں جو نیریٹو اس کا بلڈ کریں گے. آپ کو یہ گورنمنٹ سے یہ پوچھنا چاہیے کہ کوئی گورنمنٹ کے اندر کوئی, ہم تو کوئی ایسی چیز نہیں کر رہے کہ کوئی ہم اپنی کوئی ذات پہ لگے ہوئے ہیں. میں تو پرائم منسٹر ہاؤس میں نہیں رہتا, ہم نے اپنے خرچے کم کر دیے ہیں, فیڈرل گورنمنٹ نے 40 ارب اپنے خرچے کم کیے ہیں, ہم نے ہمارا کوئی منسٹر اس وقت, اگر کوئی بھی ہمارا منسٹر کرپشن میں ہے آپ مجھے بتائیں, آپ کو پتا میں ایکشن لوں گا کیونکہ میں نہیں کرپشن کر رہا. تو میں اگر میں نہیں کر رہا میں کسی اور کو کرنے دوں گا. اور ہمارے مخالف کون ہیں, سارے ملک کے کرپٹ ترین لوگ ایک طرف ہیں. کہیں دنیا میں آپ نے یہ مذاق دیکھا ہے کہ سارے باہر بیٹھے ہوئے ہیں آج لندن میں اربوں روپے کی پراپرٹیز میں بیٹھے ہوئے ہیں, ایک آدمی نہیں بتا سکتا کہ پیسہ کدھر سے آیا. انہوں نے ابھی تک ایک ڈاکیومنٹ نہیں دی کہ یہ پیسہ پاکستان کدھر گیا. میں نے 10 مہینے سپریم کورٹ میں, میں باہر سے اپنی پراپرٹی بیچ کے پاکستان پیسہ لے کے آ رہا ہوں, 10 مہینے میں نے سپریم کورٹ کو 60 ڈاکیومنٹس دی. 40 سال پرانا کون سا کانٹریکٹ تھا کرکٹ کا, حالانکہ میں تو کرکٹر تھا, میں تو پبلک آفس ہولڈر نہیں تھا. اس کے باوجود میں نے ساری منی ٹریل دی کہ پاکستان پیسہ لے کے آ رہا ہوں. انہوں نے ایک ڈاکیومنٹ نہیں دی کہ پیسہ باہر کیسے گیا. تو یہ سارا چوری کا پیسہ ہے, سب کو پتا ہے کہ انہوں نے سب نے چوری کی ہے. دونوں بڑے گھر لگے ہوئے ہیں, بزنسز ان کی دیکھے, ان کی آپ جو چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح کی انہوں نے پیسہ لوٹا ہے, یہ ایک شہباز شریف کے ایک جو کیش بوائے تھا, ایک کیش بوائے نے 40 ارب روپیہ 5 سال میں باہر لے کے گیا ان کے لیے, ایک آدمی نے, پتہ نہیں کتنے اور کیش بوائز. تو ان کے ساتھ مقابلہ ہے. ہم جیتتے ہیں پاکستان جیتتا ہے, اگر ہم ہارتے ہیں تو یہی چور واپس آ جائیں گے جنہوں نے اس ملک میں 10 سالوں میں 4 گنا زیادہ قرضہ چڑھایا, یہ واپس آ جائے گا. اسی لیے آپ کی جنگ ہے. اور اس لیے میں یہ ارسلان آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ بھی اور شہباز, یہ جو نیریٹو بلڈنگ ہے, یہ باقاعدہ لوگوں کو فیک نیوز کیا نکل رہی ہے, کیا یہ جو اتنی زیادہ انہوں نے افراتفری پھیلائی ہوئی ہے, آپ پلیز اس کے اوپر زیادہ ان کو فیڈ کریں. کیونکہ آپ کا سب کے اوپر, دیکھیں ہم کبھی بھی نہ یہ پی ٹی آئی کامیاب ہوتی اگر ٹریڈیشنل میڈیا پہ ڈپینڈ کرتے, سارا آپ ہماری سوشل میڈیا کی وجہ سے ہم اٹھے ہیں, اور ابھی بھی آپ نے اس کو پراپ اپ کرنا ہے سوشل میڈیا نے, کیونکہ یہی فیوچر ہے پاکستان کی. تھینک یو سر.